اور یہ صحابہ ہیں صحابہ اکرام جس میں کہ صحابہ اکرام اپنے اکثر اوقات مسجدوں میں رہتے مہاجرین کے اکثر اوقات مسجدوں میں رکھتے تھے انصار مدینہ کی چھوٹی باڑی کے ساتھ آدھا دن مسجد اور آدھی رات مسجد کو دیا کرتے تھے اسلام کے لیے نرم کر جائے سنا جو ہے وقت تین دن مسجد میں کھڑا اس کے چاروں مسجد میں لگائے گئے چاروں مسجد میں کھڑا تین دن کھڑا اس نے مسجد کے ماحول کو اور آمال کو اپنے حقیقت سے مارا تو تین دن کے بعد ساری سب سے ختم کر دی اور کہا کہ ہم پہلے سب سے کے اسلام سے آنے چھوڑ دیا ہمارے سارے مسجد کا بھی مسجد کے ماحول کو اسلام کے لیے نرم ہو سکتا ہے تو ایک مسلمان کا مسجد ماحول مسجد مسجد ہمارا ٹھکانا ہے اللہ کے گھر میں آ گئے اور مسجد میں آ کے سکون کر کے آپ کو بات کیا